اپنے تمام کرسچن اور مسیحی برادری کے بھائیوں کو، بہنوں کو، بچوں کو، پاکستان میں رہنے والے اور پوری دنیا کے ہمارے جو کرسچن بہن بھائی اس تہوار کو منا رہے ہیں ان کو میں ایسٹر مبارکباد دیتا ہوں، اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا اس وقت ایک بہت ہی مشکل ترین حالات سے گزر رہی ہے، اور مجھے احساس ہے کہ آپ لوگ یہ خوشی جو ہے وہ چرچز میں، اپنے گھروں میں اجتماع کر کے یا پبلک میں اجتماع کر کے نہیں منا سکیں گے، اس لیے کہ سوشل ڈسٹنس جو ہے وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ جو کرونا کی وبا ہے یہ انسانوں سے انسانوں تک پھیلتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جس دن سے ہمیں یہ ایشو جو ہے پیش آیا پاکستان میں، ہماری اقلیتی برادری کے جو لوگ ہیں انہوں نے حکومت کی ایڈوائس کو بہت سیریس لیا ہے، اور اسی ایڈوائس کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے یقین ہے کہ ہماری کرسچن بھائی جو ہیں بڑی سادگی کے ساتھ اپنے گھروں میں اور کسی جگہ پہ اجتماع جو ہیں وہ نہیں ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اس مشکل وقت میں میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنے اجتماعات میں جہاں جہاں آپ سادگی سے تہوار منا رہے ہیں اپنی کمیونٹیز کے لوگوں کو گزارش کریں کہ اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بیماری سے نجات دے، اور خاص کر ہمارے جو ڈاکٹرز، ہمارے جو نرسز، ہمارے جو پیرامیڈکس اپنی جان کو خطرے میں ڈھال لوگوں کی جانیں جو ہیں بچانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ہماری پولیس، افواج پاکستان، رینجر، یہ سب لوگ ہیں فرنٹ لائن کرونا کے خلاف ہماری جنگ لڑ رہے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کیجیے۔